السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. ناظرين الكرام، آج کی اس نشست میں جس عنوان پر ہم آپ کے سامنے گفتگو کرنے والے ہیں وہ ہے والدین کی اطاعت. جنت میں جاؤ گے مگر کیسے؟ اس کے تحت بہت سارے عناوین پر پچھلے ایپیسوڈس میں ہم آپ کی خدمت میں بات کر چکے ہیں، اور یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ جب تک ہم ان اعمال کو انجام نہیں دیں گے جنت میں داخل نہیں ہو سکتے. ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ ہر مسلمان مرد اور عورت پر لازم ہے کہ وہ والدین کی اطاعت کریں. جب تک والدین کی اطاعت اور فرما برداری نہیں ہوگی جنت میں نہیں جا سکتے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا. لوگو، اللہ کی عبادت کرو، اس کے ذات میں دوسروں کو شریک نہ ٹھہراؤ. وَبِالْوَالِدَيْنِ احْسَانًا، والدین کے ساتھ اپنے سلوک کرو، ان کے ساتھ اچھا معاملہ کرو، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو، ان کے ساتھ محبت سے پیش آؤ. یہ وہ کام ہیں جو آپ کے والدین کو خوش کر سکتے ہیں، اور آپ کے والدین کی خوشی رب العالمین کی خوشی ہے. رب العالمین کی خوشی آپ کو جنت میں پہنچا سکتی ہے. ناظرین اکرام، ہم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت سارے نعمتیں ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے ان نعمتوں کا ذکر بھی کیا، بیان فرمایا، وَأَصْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعْمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً، اور تم پر ہم نے اپنی کھلی اور چھپی ساری نعمتیں پوری کی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں ایسی ایسی نعمتیں دی ہیں جو ظاہری بھی ہیں اور جو باطنی بھی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، ہم نے ہر نعمت کو پورا پورا کیا، ہم نے تمہیں خوش کرنے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھی، ہم نے تمہارے زندگی گزارنے کے لیے جن چیزوں کا نوازنا ضروری تھا اس کے نوازنے میں ہم نے کوئی کمی نہیں کی. ایک مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، میرے بے شمار نعمتیں، اتنی نعمتیں ہیں، اگر ان نعمتوں کو تم شمار کرنے کے لیے بیٹھ جاؤ شمار نہیں کر سکتے. انسان نے جتنی نعمتیں بنائی ہیں، انسان نے جتنی گنتی بنائی ہے، وہ ساری گنتیاں ختم ہو جائیں گی، اللہ کی نعمتوں کو بندہ شمار نہیں کر سکتا. ایک مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا بیان ہے، وَلَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِذَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَن تَنْفَذَ كَلِمَاتُ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدًا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو لکھنے کے لیے تم سارے سمندروں کو سیاہی بنا لو، وہ زمین پر موجودہ سارے درختوں کو قلم بنا لو، اور میرے نعمتوں کو لکھنا شروع کر دو، سارے قلم ختم ہو جائیں گے. وہ سارے دریا جس کو تم نے سیاہی میں بدل دیا ہے وہ ساری سیاہی ختم ہو جائے گی، لیکن میرے نعمتیں کبھی ختم نہیں ہوں گی، اس کو تم شمار نہیں کر سکتے. شمار کرتے کرتے ساری سیاہی ختم ہو جائے گی، لیکن میرے نعمتیں شمار ہونے میں اور رہ جائیں گی. ناظرین کرام، اللہ کی بے شمار نعمت، ہر نعمت اپنے جگہ ایک مقام رکھتی ہے، ہر نعمت کی ایک حیثیت ہے، ہر نعمت کا ایک مقام ہے، اس کا ایک مرتبہ ہے، اور اس کی ایک شان. ان نعمتوں میں ایک بڑی نعمت والدین، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت بڑے نعمت. اس روئے زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بعد اس روئے زمین پر سب سے زیادہ محبت کرنے والی اولاد سے اگر کوئی ہے تو والدین کی شخصیت. والدین کی محبت بڑی نرالی ہوتی ہے، وہ اپنے اولاد کی حفاظت میں، وہ اپنی اولاد کی تربیت میں، وہ اپنے اولاد کے کھلانے پلانے میں، وہ اپنے اولاد کے علاج میں کوئی کسر باقی نہیں رکھتے. ہر ممکن کوشش کرتے ہیں کہ ہماری اولاد کی ضرورت پوری ہو جائے، ہماری اولاد کی خواہش پوری ہو جائے، ہماری اولاد خوش ہو جائے. والدین یہی چاہتے ہیں، والدین کے دلوں میں اولاد کی کوئی نفرت نہیں ہوتی. والدین کا دل اولاد کے لیے بالکل پاک و صاف آئینے کی طرح ہوتا ہے.
گرچہ کہ اولاد کے دل والدین کے تعلق سے پاک و صاف ہوں یا نہ ہوں اس کی والدین کوئی پرواہ نہیں کرتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نعمتوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے شمار نعمتوں میں ایک بڑی نعمت ہماری والدین۔ ناظرین کرام، والدین کی محبت کا، والدین کی بے چینی کا اگر آپ اندازہ کرنا چاہتے ہیں تو ایک چھوٹی مثال میں آپ کو دوں گا۔ رات آپ گھر سے نکل جائیے یا آپ باہر ہیں، گھر آنے میں آپ دیر کر دیں، آپ کی اولاد سو جائے گی، آپ کی بیوی سو جائے گی، آپ کے بہنیں سو جائیں گی، آپ کے بھائی سو جائیں گے، گھر کے تمام افراد سو جائیں گے، لیکن آپ کے انتظار میں اگر کھلی آنکھیں ہیں تو وہ آپ کی ماں کی آنکھیں ہیں یا آپ کے والد محترم کی آنکھیں ہیں۔ یہ اس وقت تک سوتی نہیں جب تک کہ آپ گھر لوٹ کر کے نہ آئیں۔ میرے بھائیو، یہ فطری محبت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے والدین کے دلوں میں پیدا فرمائی ہے۔ اگر یہ محبت اللہ تبارک و تعالیٰ والدین کے دل میں اولاد کی پیدا نہ کرتا، میں پر یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں سکون کی زندگی نہ آپ لے سکتے نہ میں لے سکتا۔ آپ کو بخار آ جاتا، آپ کا پیر ٹھوکر لگنے کی وجہ سے زخمی ہو جاتا، آپ کے والدین مستر ہو جاتے۔ آپ کو بخار آ جاتا، رات بھر آپ کے والدین جاگتے۔ میرے بھائیو، یہ والدین جن کی پرورش کے بعد، جن کی حفاظت کے بعد ہم اس عمر کے دہانے کو پہنچے ہیں، اب ہم پر یہ فرض بنتا ہے کہ جس طرح ہم کمزور تھے ہمارے والدین طاقتور تھے، اور آج وہ وقت آ چکا ہے ہم طاقتور ہیں ہمارے والدین کمزور ہیں۔ ہم پر لازم ہے کہ ہم اپنے کمزور والدین کی اطاعت کریں، ان کی فرما برداری کریں، ان کی خدمت کریں، ان کے ساتھ حسن سلوک کریں، ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں۔ اگر ہماری کمزوری میں ہمارے طاقت اور ماں باپ کا اچھا سلوک نہ ہوتا تو ہماری پرورش ناممکن تھی، ہماری نشو نما ناممکن تھی۔ اور آج ہم طاقتور ہیں، والدین کمزور ہیں، ان کے کھانسنے سے ہم چڑ جاتے ہیں، ان کا دیر تک بیمار رہنا ہمیں پریشان کر دیتا ہے۔ والدین کا رات میں کھانسنا، والدین کا رات میں سسکنا، والدین کا بیماری کی وجہ سے آواز کا نکالنا ہمیں پریشان کر دیتا ہے۔ بسا اوقات ہم جا کر کہتے ہیں کہ اے ابا جان، اے ہمارے والدہ محترمہ، تھوڑا آہستہ کھانسنا، بچہ جاگ رہا ہے۔ ایسا ہو رہا ہے؟ ناظرین کرام، اللہ کا ڈر، اللہ کا خوف اپنے دلوں میں پیدا کریں۔ یہ وہ والدین تھے جنہوں نے ہمارے بولو بازار کو اپنے ہاتھوں سے صاف کیا، اپنے کپڑے سے صاف کیا۔ ہم چھوٹے تھے، ہم نے اپنے ماں باپ کے گود میں پیشاب کیا، لیکن ماں باپ نے ہنس کر مسکرا کر اپنے کپڑے بدل لیے، نہ ہماری پٹائی ہوئی، نہ ہمیں کچھ برا بھلا کہا گیا۔ رات میں ہم اپنے ماں باپ کو جگاتے رو رو کر، لیکن کسی دن ہمارے ماں باپ ہمارے رونے سے تنگ نہ آتے، کسی بھی طرح سے ہمیں بہلا پھسلا کر، کسی بھی طرح سے ہمیں کہانی سلا کر ہمیں سلاتے، اس کے بعد وہ سوتے۔ لیکن آج وہ پریشان ہیں، آج وہ بیمار ہیں، کسی بیماری نے انہیں تنگ کر رکھا ہے، اور ان کے اس بیماری میں مبتلا ہونے کی وجہ سے ان کے زبان سے، ان کے منہ سے سسکنے کی جو آواز آتی ہے، تکلیف کا اظہار ہوتا ہے، ان باتوں کو، ان کلمات کو، اس آواز کو سن کر ہم اپنے والدین سے یہ کہیں کہ آپ کے ان حرکات کی وجہ سے ہمارے بچوں کی طبیعت خراب ہو رہی ہے، آپ کے ان حرکات کی وجہ سے ہمارے بچوں کی نیند خراب ہو رہی ہے۔ ذرا غور کیجئے، آپ کی یہ باتیں آپ کے والدین کو کہاں تک تکلیف پہنچاتی ہیں؟ یہ احساس آپ کو اس وقت ہوگا جب کہ آپ بھی بوڑھے ہو جائیں گے اور آپ کی اولاد آپ کو اس طرح کے کلمات کہے۔ ناظرین کرام، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اور اللہ تبارک و تعالی نے بھی اپنے امت کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ ہر صورت میں اپنے والدین کی اطاعت کرے، ان کی فرما برداری کریں۔ فلا تقل لهما اف، قرآن نے تو کہا کہ انہیں اف تک نہ کہیں، انہیں جھڑکنے کی کوشش نہ کریں، انہیں ڈرانے کی، انہیں دھمکانے کی کوشش نہ کریں۔ ہاں یہ بات الگ ہے، اگر آپ کے والدین آپ کو کسی غلط کام کا حکم دیتے ہیں، کسی شرکیہ، کسی بدعیہ کام کا حکم دیتے ہیں، اس معاملے میں آپ ان کی فرما برداری نہیں کرو گے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، اگر مخلوق کی اطاعت میں خالق کی نافرمانی ہو رہی ہو تو اس صورت میں آپ گریز کریں گے، اپنے ان ماں باپ کی آپ اس معاملے میں اطاعت نہیں کریں گے۔
لیکن دیگر عوامر میں، دیگر معاملات میں، زندگی کے دیگر میدانوں میں ان کی اتباع، ان کی اطاعت آپ پر لازمی ہے۔ کسی بھی صورت میں آپ اپنے ماں باپ کا دل نہیں دکھا سکتے، آپ اپنے ماں باپ کو تکلیف نہیں پہنچا سکتے۔ قرآن مجید نے ایک جگہ پر بیان فرمایا، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِمَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ اگر تمہارے ماں باپ شرک کرنے پر مجبور کرتے ہیں، آمادہ کرتے ہیں، اس معاملے میں تم ان کی پیروی نہیں کرو گے، رہی بات دیگر امور میں، ان کے ساتھ آپ بہتر سلوک کرو گے، ان کے ساتھ آپ اچھا سلوک کرو گے۔ یہ کتنی پیاری تعلیمات ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے جانب سے اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانب سے جو اولاد کو دی گئی۔ ناظرین کرام، سابقہ امتوں میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا کہ والدین کے ساتھ اس نے سلوک کریں گے، اچھا برتاؤ کریں گے۔ ایسا نہیں کہ صرف امت محمدیہ کے لوگوں کو والدین کی اطاعت و فرما برداری کی تعلیم دی گئی ہے، پچھلے امتوں کو اللہ نے اس کی تعلیم نہیں دی ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ جتنی امتیں گزری ہیں ان تمام امتوں کو اللہ نے اس بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کریں گے۔ اللہ کا ارشاد، وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ بنو اسرائیل سے ہم نے یہ عہد و میثاق لیا، اس بات کا وعدہ لیا کہ جب تک تمہارے جسم میں جان ہے تم میری عبادت کرو گے، وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اپنے والدین کے ساتھ اس نے سلوک کرو گے۔ تو جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنو اسرائیل سے اپنی عبادت سے متعلق عہد و میثاق لیا، وہیں پر بنو اسرائیل سے اللہ نے اس بات کا بھی عہد و میثاق لیا کہ جب تک تم زندہ رہو گے، تمہارے زندگی میں جب تک تمہارے والدین زندہ رہیں گے، تم ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو گے، تم ان کے ساتھ بہترین سلوک کرو گے، تم انہیں تکلیف نہیں دو گے، تم انہیں پریشان نہیں کرو گے۔ ناظرین کرام، والدین کی اطاعت، والدین کی فرما برداری، یہ انبیاء علیہم السلام کے اوصاف میں سے، انبیاء علیہم السلام کے صفات میں، ان کے اوصاف میں سے ایک صفت ہے کہ وہ بھی اپنے والدین کی اطاعت و فرما برداری کرتے تھے۔ مثال کے طور پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لیجیے۔ عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے بغیر باپ کے، لوگوں نے ان کے والدہ محترمہ کے تعلق سے بہت کچھ کہا، لیکن ان کے والدہ محترمہ نے لوگوں سے کہا کہ جو بھی پوچھنا ہو اس لڑکے سے پوچھو۔ لوگوں نے کہا تھا، کیف نکلم من کان فی المہد الصبیہ، اے مریم کیسی بات کر رہی ہو، یہ بچہ جو ابھی پیدا ہوا ہے تمہارے گود میں ہے، یہ کیسے ہم سے کلام کر سکے گا، یہ کیسے ہم سے بات کرے گا۔ فاشارت الی، آپ نے کچھ نہیں کہا، کہا بس میں تمہیں اس کی جانب اشارہ کرتی ہوں، جو بھی پوچھنا ہو تم اس سے پوچھ لو۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ماں کے گود میں ہیں، وہ کہتے ہیں انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکن اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا۔ آپ نے یہ کہا کہ اللہ تبارک و تعالی نے مجھے بنایا ہے، میں اللہ تبارک و تعالی کا بندہ ہوں، اللہ نے مجھے بابرکت بنایا ہے، اللہ تبارک و تعالی مجھے نبی بنائے گا، اور آگے چل کر کے آپ کہتے ہیں ولم یجعلنی جبارا شقیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے سرکش اور بدبخت نہیں بنایا ہے، میں بدبخت نہیں ہوں، میں سرکش نہیں ہوں، میں اپنی ماں کا مطیع اور فرما بردار۔ یہ انبیاء علیہ السلام کے اوصاف میں سے ایک صفت ہے کہ وہ اپنے والدین کی اطاعت اور فرما برداری کرتے ہیں۔ یحییٰ علیہ السلام کے تعلق سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا، یحییٰ علیہ السلام کہتے ہیں وَبَرًّا بِوَالِدَيْ وَلَمْ يَكُنْ جَبَّارًا عَصِيًّا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے سرکش اور نافرمان نہیں بنایا، وَلَمْ يَجْعَلْنِي جَبَّارًا عَصِيًّا، اللہ نے مجھے سرکش اور نافرمان نہیں بنایا۔ تو انبیاء علیہ السلام کے اوصاف میں سے ایک صفت ہے کہ وہ اپنے والدین کے اطاعت گزار ہوتے ہیں، فرما بردار ہوتے ہیں، وہ سرکش نہیں ہوتے۔ تو جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے امت مسلمہ کو اس بات کی تعلیم دی ہے کہ وہ تمام انبیاء پر ایمان لے آئیں، وہیں پر مسلمانوں پر لازم ہے کہ تمام انبیاء پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ تمام انبیاء علیہ السلام کے اندر جو اوصاف حمیدہ تھے، ان کے اندر جو اچھے اخلاق تھے، ان اچھے اخلاق کو ہم بھی اپنانے والے بنیں۔
جو جو اوصاف حمیدہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے اندر تھے، جس کو قرآن نے ذکر کیا، جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے شکل میں ہمارے سامنے پیش کیا، ان کو ہم اپنے اندر پیدا کریں۔ ناظرین کرام، کوئی بھی صورت ایسی نہیں بنتی ہے جس صورت میں جا کر کے ہم اپنے والدین کی نافرمانی کریں۔ صرف ایک صورت ہے، اگر وہ آپ کو شرک کی جانب بلاتے ہیں تو اس معاملے میں آپ ان کی فرما برداری نہیں کریں گے، لیکن دیگر امور میں آپ ان کی فرما برداری کریں گے، اطاعت گزاری کریں گے۔ ناظرین کرام، ایک سوال میں آپ سے کرتا ہوں، سب سے پسندیدہ کام کون سا کام؟ یہ وہی سوال ہے جو سوال حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا تھا۔ سوال کیا تھا؟ سہالت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے پیارے نبی محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، ای العمل احب الی اللہ، پیارے نبی ذرا بتلا دیجئے وہ کون سا عمل ہے جس کو اللہ پسند کرتا ہے۔ دیکھیے حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے کتنے پیارے اوصاف ہیں، وہ ہمیشہ اس بات کی تڑپ میں ہوا کرتے، وہ ہمیشہ اس بات کی کوشش کرتے کہ ہم ایسے کاموں کا انجام دیں جن کاموں کے انجام دینے کے بعد ہم اللہ کی نظر میں محبوب بن جائیں، اور جب ہم اللہ کی نظر میں محبوب بن جائیں گے تو جنت ہمیں ملے گی۔ پیارے نبی نے کہا سوال کا جواب دیتے ہوئے، الصلاۃ علی وقتہا، نماز کو ان کے اوقات پر ادا کرنا۔ پھر صحابی رسول نے پوچھا، پیارے نبی مجھے بتلائیے ایسا کون سا کام ہے اس کے علاوہ جو اللہ کو محبوب ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، بر الوالدین، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، والدین کے ساتھ بہترین سلوک کرنا۔ پھر میں نے پوچھا، پیارے نبی کوئی اور عمل بھی ہے جس کو اللہ پسند کرتا ہے؟ کہا، الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کے راہ میں محنت کرنا، کوشش کرنا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے راہ میں جہاد کرنا۔ تو ناظرین کرام، ذرا غور کیجئے، صحابی رسول پوچھتے ہیں کہ سب سے اچھا عمل کون سا ہے؟ نبی نے ان اعمال کا ذکر کیا، ان میں سے ایک عمل یہ بھی بتلایا کہ اللہ کو پسندیدہ اگر کوئی عمل ہے تو وہ اولاد کا والدین کی اطاعت اور فرما برداری کرنا۔ اللہ کی نظر میں آپ محبوب بننا چاہتے ہو تو ماں باپ کی اطاعت اور فرما برداری کرو، والدین کے نظر میں محبوب بن جاؤ گے۔ والدین کے نظر میں جب تم محبوب بن جاؤ گے، اللہ کی نظر میں بھی محبوب بن جاؤ گے۔ اور جو اپنے والدین کا محبوب ہو، جو اپنے رب کا محبوب ہو، ظاہری بات ہے ایسے محبوبوں کے لیے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت تیار کی ہے۔ ناظرین کرام، یہی عبداللہ بن مسعود ہے رضی اللہ تعالیٰ ایک اور موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کرتے ہیں، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتلائیے، ای الاعمال اقرب الی الجنہ، وہ کون سے کام ہیں جو جنت سے قریب کر دیتے ہیں بندے کو ان کاموں کو انجام دینے کے بعد؟ پہلا سوال ہوا پہلی حدیث میں، وہ کون سا کام ہے جو اللہ کو محبوب ہے، اللہ کے قریب محبوب ہے؟ اس حدیث میں سوال کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون سے کام ہیں جو ایک بندے کو جنت کے قریب کر دیتے ہیں؟ اللہ اکبر، کیسے جنت کے وہ مشتاق تھے، جنت کی تڑپ ان کے دل میں تھی، جنت کی محبت تھی، وہ یہ چاہتے تھے کہ ہم ہر اس کام کو انجام دیں جس کے انجام دینے کے بعد نتیجے میں ہمیں جنت ملے۔ کبھی ہم نے سوچا ہمارے ہر فکر کے پیچھے صرف ایک ہی چیز ہوتی ہے، ہمیں کیا ملے گا، اور وہ صرف دنیا سے متعلق ہوتا ہے، ہم صرف دنیا کا فائدہ چاہتے ہیں، ہم نے آخرت کا فائدہ کبھی نہیں چاہا۔ اگر کوئی آخرت کا فائدہ چاہتا ہے تو ہم اس کے حق میں دعا گو ہیں، اللہ اس کی چاہتوں میں برکت نصیب فرمائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جب عبداللہ بن مسعود نے پوچھا، پیارے نبی بتلا یہ کون سے کام ہیں جو جنت سے بندے کو قریب کر دیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیان فرمایا کہ بر الوالدین، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا، والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا۔ ایک موقع پر کہا سب سے محبوب عمل اللہ کو والدین کی اطاعت کرنا، ایک موقع پر نبی نے کہا جنت سے قریب کرنے والے اعمال میں یہ بہترین عمل ہے والدین کی اطاعت، جو بندے کو یعنی اولاد کو جنت کے قریب کر دیتا ہے۔ جب تک میرے اور آپ کے اندر یہ صفت نہیں آئے گی، جب تک میں اور آپ
والدین کے اطاعت گزار فرما بردار نہیں بنیں گے، ان کی خوشیوں کا ہم پاس و لحاظ نہیں رکھیں گے، اس وقت تک ہم جنت میں ہرگز نہیں جا سکتے۔ ناظرین کرام، یہ بھی یاد رکھیے گا، والدین کا حق سب پر مقدم ہے، والدین کا حق سب پر مقدم ہے۔ ایسا نہیں کہ ہم نے پہلے بچوں کی ضروریات کو پورا کیا، بیوی کی ضرورتوں کو پورا کیا، بھائی بہنوں کی ضرورتوں کو پورا کیا، اڑوس پڑوس کی ضرورتوں کو پورا کیا، دوست احباب رشتہ داروں کی ضرورتوں کو پورا کیا۔ اگر کسی کی ضرورت بچی تو ماں باپ کی ضرورت ہے، ہم ہر ایک کی ضرورت پہلے پوری کرتے ہیں، بعد میں والدین کی ضرورت پوری کرتے ہیں۔ نہیں، غلط۔ یسألونک ماذا ينفقون قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامى والمساکین وابن السبیل۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا، یہ لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں، ہم مال کس پر خرچ کریں، کہاں خرچ کریں، کس پر خرچ کریں؟ پیارے نبی، آپ ایسے لوگوں سے کہہ دیجئے، قل ما انفقتم من خیر، خرچ کرنے کا اگر معاملہ آ جاتا ہے تو فللوالدین والاقربین، سب سے پہلے تمہارا خرچ تمہارے والدین پر ہونا چاہیے، پھر تمہارے اقربا دیگر رشتہ داروں کا خیال تمہیں رکھنا چاہیے۔ تو سب سے پہلے ضرورت ہم اپنے والدین کی پوری کریں۔ اللہ معاف فرمائے ہمارے بھائیوں کو، انہیں والدین کی ضرورت نہیں معلوم ہوتی، یا والدین اگر کوئی ضرورت ڈرتے ڈرتے پیش کرتے ہیں تب بھی ہم اس کو پورا کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ ذرا کبھی آپ نے سوچا ہے، کبھی آپ نے غور کیا ہے، والدین کی 10 ضرورتیں ہوتی ہیں تو بیچارے ڈر ڈر کر، سہم سہم کر 5 ضرورتوں کو آپ کے سامنے رکھتے ہیں، چلو ان 5 ضرورتوں کو ہم برداشت کر جاتے ہیں، نہ بھی پوری ہو تو کوئی بات نہیں ہے۔ انہیں اس بات کا احساس ہے کہ میرا بچہ بیوی رکھا ہے، میرا بچہ اپنی اولاد کو اپنے ساتھ رکھا ہے، میرے بچے کے بہت سارے ضروریات ہیں، بہت سارے اخراجات ہیں، اس کی آمدنی کم ہے، لہذا ہم اپنی ساری ضرورتوں کو اپنے بچے کی خدمت میں نہیں رکھ سکتے۔ اس کا احساس انہیں ہوتا ہے۔ اللہ کا ڈر پیدا کرو۔ اگر میری آواز سننے والوں میں سے کوئی ایسا ہے جو اپنے والدین کا دل دکاتا ہے، جو اپنے والدین کو پریشان کرتا ہے، جو ان کی ضروریات کو آسانی سے لے لیتا ہے اور کبھی اس کو پورا کرنے کی فکر نہیں کرتا، ایسے لوگ کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کے گرفت میں آ سکتے ہیں۔ جو والدین کا دل دکھائے گا، جو والدین کو رلائے گا، اللہ کی قسم، اس روئے زمین پر اسے کبھی چین اور سکون کی زندگی حاصل نہیں ہو سکتی۔ اللہ نے نبی کی زبانی کہلوایا، قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین، سب سے پہلے اگر ضرورت تمہیں پوری کرنی ہے تو دنیا والوں سے کہہ دیجئے کہ وہ اپنے والدین کی ضرورتوں کو پورا کریں۔ دوستو، کم از کم اپنے والدین کی دیگر ضروریات کو پورا کرنے سے پہلے انہیں وقت پر دوائیں تو آپ لا کر دیجئے، جن دواؤں کو کھا کر وہ چین کی سکون کی زندگی لے سکیں۔ ناظرین کرام، اب تک آپ نے جو باتیں ہماری سنی ہیں والدین کے حقوق سے متعلق، بہت ساری باتیں رہ گئی ہیں۔ آج کی اس نشست میں ہم اپنے باتوں کو یہیں پر روکتے ہیں۔ آگے آنے والی نشست کو آپ ناگاہ نہیں کیجئے گا، ضرور آگے آنے والی نشست میں آپ شریک ہوں اور اس موضوع کو مکمل طور پر سننے کی کوشش کریں۔ ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ جب تک ہمیں زندہ رکھے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔